ایک زمانہ آتا ہے انسان کی زندگی میں جب وہ انسان کمزور، ناتواں، بیمار اور بہت ہی محتاج ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی کسی بیمار ماں کی ایک التجا ہے، ایک فریاد ہے، جو میں آپ لوگوں کے سامنے اسی انداز سے پڑھوں گا جو ایک مجبور ماں اپنے بستر پر اپنے بچوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتی ہے، میرے بچوں، گر تم مجھ کو بڑھاپے کے حال میں دیکھو، اکھڑی اکھڑی چال میں دیکھو، مشکل ماں ہو سال میں دیکھو، صبر کا دامن تھامے رکھنا، کڑوا ہے پہ گھونٹ پہ چکنا، اف نہ کہنا، غصے کا اظہار نہ کرنا، میرے دل پر وار نہ کرنا، ہاتھ میرے گھر کمزوری سے کانپ اٹھے اور کھانا مجھ پر گر جائے، مجھ کو نفرت سے مت تکنا، لہجے کو بیزار نہ کرنا، بھول نہ جانا انہی ہاتھوں سے تم نے کھانا کھایا تھا، جب تم کھانا میرے ہاتھوں اور کپڑوں پر ملتے تھے، میں تمہارا بوسہ لے کر ہنس دیتی تھی، کپڑوں کی تبدیلی میں گر دیر لگا دوں یا تھک جاؤں، مجھ کو سست اور کاہل کہہ کر اور مجھے بیمار نہ کرنا، بھول نہ جانا کتنے شوق سے تم کو رنگ برنگے کپڑے پہناتی تھی، ایک ایک دن میں دس دس بار کپڑے تمہارے بدلواتی تھی، میرے یہ کمزور قدم گر جلدی جلدی اٹھ نہ پائیں، میرا ہاتھ پکڑ لینا تم، تیز اپنی رفتار نہ کرنا، بھول نہ جانا میری انگلی تھام کے تم نے پاؤں پاؤں چلنا سیکھا، میری ہی باہوں کی حلقے میں گرنا اور سنبھلنا سیکھا، جب میں باتیں کرتے کرتے رک جاؤں، خود کو پھر سے دہراؤں، ٹوٹا رب پکڑ نہ پاؤں، یاد ماضی میں کھو جاؤں، آسانی سے سمجھ نہ پاؤں، مجھ کو نرمی سے سمجھانا، مجھ سے مت بیکار الجھنا، مجھے نہ سمجھانا، اکتا کر چھڑکا مجھ کو ڈانٹ نہ دینا، بھول نہ جانا جب تم ننے مننے سے تھے، ایک ایک کہانی سو سو بار سنا کرتے تھے، اور میں کتنی چاہت سے ہر بار سنایا کرتی تھی، اور کچھ دہرانے کو جو کہتے اسے دہرایا کرتی تھی، اگر نہانے میں مجھ سے ذرا سی سستی ہو جائے، مجھ کو شرمندہ مت کرنا، یہ نہ کہنا آپ سے کتنی بو آتی ہے، بھول نہ جانا جب تم ننے مننے سے تھے اور نہانے سے چڑھتے تھے، تم کو نہلانے کے خاطر تم کو چڑیا گھر لے جانے کا وعدہ کرتی تھی، کیسے کیسے ہیلوں سے تم کو آمادہ کرتی تھی، گھر میں جلدی سے سمجھ نہ پاؤں، وقت سے کچھ پیچھے رہ جاؤں، مجھ پر حیرت سے مت ہنسنا، اور کوئی فقرہ نہ کسنا، مجھ کو کچھ مہلت دے دینا، شاید میں کچھ سمجھ سکوں، بھول نہ جانا میں نے برسوں محنت کر کے تم کو کیا کیا سکھلایا تھا، کھانا پینا چلنا پھرنا ملنا جلنا لکھنا پڑھنا، اور ان آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دنیا کی شان سے جینا آگے بڑھنا، میری کھانسی سن کر تم سوتے سوتے اگر جاگ اٹھو تو مجھ کو تم جھڑکی نہ دینا، یہ نہ کہنا جانے دن بھر کیا کیا کھاتی رہتی ہے اور رات کو کھونکوں کر کے شور مچاتی رہتی ہے، بھول نہ جانا میں نے کتنی راتیں تم کو گود میں لے کر ٹہل ٹہل کر کاٹی ہے، گھر میں کھانا نہ کھاؤں تو تم مجھ کو مجبور نہ کرنا، جس شے کو جی چاہے میرا اس کو مجھ سے دور نہ کرنا، پرہیزوں کی آڑ میں ہر پل میرا دل رنجور نہ کرنا، کس اولاد کا فرض ہے مجھ کو پاس میں رکھنا، خدمت کرنا، اس بارے میں ایک دوسرے سے خفا نہ ہونا، بحث نہ کرنا، آپس میں بیکار نہ لڑنا، اس ذمہ داری سے نہ ڈرنا، کس کو کچھ مجبوری ہو اس پر تم الزام نہ دھرنا، کر ایک دن میں کہہ دوں بیٹا اب جینے کی چاہ نہیں، بے وجہ بوجھ بن بیٹھی ہوں، اب کوئی بھی ہمراہ نہیں، تم مجھ پر ناراض نہ ہونا، جینے کی یہ راز سمجھنا، برسوں جیتے جیتے آخر ایسے دن بھی آ جاتے ہیں جب جیون کی روح تو رخصت دکھنے میں ہو جاتی ہے، جسم تو بیجا ہوتی ہے، سانس مگر رہ جاتی ہے، بیٹی کل کو تم جان سکو گے، اس ماں کو پہچان سکو گے،
जबकि जीवन की दौड़ में मैंने सब कुछ हार दिया है, लेकिन दामन में जो था वो सब कुछ तुम पर वार दिया है। दिल से दुआएं तुमको दी है, तुमको सच्चा प्यार किया है। जब मैं मर जाऊं मुझको रब के हाथों में रख देना, और दुआ के खातिर अपने हाथ तुम उठा देना। मेरे प्यारे रब से कहना, रहम हमारी माँ पर कर दे, जैसे बचपन में हम कमजोरों पर उसने रहम किया था। भूल न जाना मेरे बच्चों, जब तक मुझ में जान थी बाकी, खून रगों में दौड़ रहा था, सीने में दिल धड़क रहा था। खैर तुम्हारी चाही माँ ने मेरा हर एक सांस दुआ था, समीप पे बस मेरे बच्चे थे, आसमां पे मेरा खुदा था, जमीन पे बस मेरे बच्चे थे, आसमां पे मेरा खुदा था, आसमां पे मेरा खुदा था।